हैं जो मैं पेश करूंगा और कोशिश करूंगा कि वक्त ज्यादा ना लूं क्योंकि काफी ज्यादा टाइम हो चुका है। आए खुदा के जिंदा कलाम में से देखेंगे यूहन्ना की इंजील 19 बाब और उसकी 30 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पे लिखा है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। अब खुदा यीशु मसीह ने जो उसके काम जिम्मे लगाया गया था, जो उसके बाप ने उसको सिखाया था, जो उसको कहा गया था कि तूने ये काम जमीन पे जाके करना है, जब उसने सारा काम सलीब पे कर दिया, हमारी निजात का, हमारी शिफायत की हर काम करके जब वो सलीब पे अपनी जान देने लगता है तो वो कहता है कि तमाम हुआ। तमाम क्यों कहता है? आए जरा एक हवाला देखते हैं, यशायाह 50 बाब उसकी 4 आयत से लेकर 8 आयत तक जल्दी से निकालें और पढ़ें। यशायाह 50 बाब, क्योंकि खुदा यीशु मसीह के जिम्मे काम लगाया गया था और इसीलिए वो अपने बाप से कहता है कि बाप जो काम तूने मुझे सौंपा था अब वो क्या हो गया? तमाम हो गया। मैंने वो काम कर दिखाया है जो तूने मुझे जिम्मेदारी दी थी। क्या आज हम जो जिम्मेदारी हमें खुदा ने हमें दे रखी है, क्या आज हम वो पूरी कर रहे हैं? अगर आप टीम के मेंबर हैं, आप कलीसिया के मेंबर हैं, क्या जो आपके जिम्मे काम लगाया जाता है क्या वो काम वफादारी से आप कर रहे हैं? खुदा यीशु मसीह ने बड़ी वफादारी के साथ, दयानतदारी के साथ उस सारे काम को क्या कर दिया? तमाम कर दिया और बड़े फख्र से कहा कि अब क्या हुआ? तमाम हुआ। सर झुका के जान दी, हालांकि वो मरा नहीं था। अभी तक हम देखते हैं कि वो पूरे होशो हवास में था, वो अपने सर को अपनी मर्जी के मुताबिक रख सकता था, जितने मर्जी कर सकता था। इसलिए लिखा है कि वो अपने सर को झुका देता है। वो चाहता तो अपने सर को सीधा भी रख सकता था, लेकिन वो अपने बाप के सामने झुकता है और कहता, बाप जो काम तूने मुझे दिया वो मैंने कर दिया है। आज हमें भी जरूरत है कि हम भी उस काम को करें जो हमारे जिम्मे लगाया जाता है। कलीसियाई तौर पर या पासबानी तौर पर अगर खुदा हमें कोई काम सौंपता है या पास्टर कोई काम सौंपता है तो आज जरूरत है कि हमको पूरा करें। पढ़े जरा कि उसके जिम्मे क्या काम था जिसकी वजह से उसने कहा कि तमाम हुआ। जी पढ़े। खुदा ने मुझको खुदा ने मुझे शागिर्दों जैसी ज़बान बख्शी ताकि मैं जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदों की मदद करूं। ये काम उसके जिम्मे लगाया गया था कि तूने थके मांदों की क्या करनी है? परवरिश करनी है। दुनिया में उनको शफा देनी है जो दुनिया के थके हुए हैं, जो गुनाहगार हैं। तूने उनको गुनाहों से आजाद करना है, बहाल करना है। ये तेरी जिम्मेदारी है। क्या आज हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि जो लोग गुनाहों की दलदल में फंसे हुए हैं हम उनको कहें, भाई बहन तू क्यों इस राह से दूर है? आज हमें जरूरत है कि हम उस खुदा का गुलाम बन जाए और उसके कलाम के वसीला से उसको क्या करें? बचा ले। यीशु मसीह को ये काम सौंपा गया था कि उसने लिखा है कि उसने मुझे शागिर्दों की ज़बान दी और क्या सिखाया गया? जी पढ़े जरा। वो मुझे हर सुबह जगाता है, वो मुझे हर सुबह जगाता था और मेरा कान लगाता था ताकि शागिर्दों की तरह क्या करूं? समझो। आज जरूरत है कि हम अपने बच्चों को तालीम दें, बच्चों को शागिर्दों की तरह तालीम दें, बच्चों को सिखाएं कि हम मसीही लोग हैं और हमने कैसी जिंदगी बसर करनी है। हमें बच्चों के लिए नमूना बनने की जरूरत है और हम बच्चों के लिए नमूना नहीं बनते बल्कि हम भी डावाडोल जिंदगी में चल रहे हैं। लिखा है खुदा ने कहा कि अब क्या हुआ? तमाम हुआ। ये पढ़े आगे। खुदा ने मेरे कान खोल दिए, खुदा ने मेरे कान खोल दिए और मैं बागियों पर गश्ता ना हुआ। इसीलिए वो कहता है कि तमाम हुआ। जो कुछ खुदा तूने मुझे बचपन में सिखाया था, जब मैं बच्चा था, अभी मैं छोटा था, तू मेरे कान में ये आवाज डालता था, तू मुझे सिखाता था हर रोज कि तेरे साथ क्या होने वाला है, और मैंने सारा कुछ अपनी जिंदगी पे बर्दाश्त किया। अभी रुखसार ने कलमा पेश किया
اسے کہا اس کے کوڑے جب مارے جاتے تھے وہ کوڑا عام کوڑا نہیں تھا، وہ کوڑا ایسا تھا، اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں لگائی گئی تھی، جب وہ مارا جاتا تھا اور جب کھینچا جاتا تھا ساتھ ہی وہ جسم کو کھینچتا تھا، نوچتا تھا، ویسے ہی جیسے ہل چلائی جاتی ہے ویسے ہی خداوند یسوع مسیح کا بدن چور چور تھا، زخموں سے چھلنی تھا۔ ہم گیت بھی گاتے ہیں، چھلنی چھلنی ہو گیا کوڑوں کی مار سے۔ خداوند یسوع مسیح کو یہ پہلے سے سکھایا گیا تھا، اس لیے وہ سیکھا اور پھر اس نے کہا باپ اب تمام ہوا، جو کام تو نے مجھے کہا تھا، جو تو نے مجھے سکھایا تھا وہ سارا میں نے اپنے بدن پر پورا کر دکھایا ہے۔ پڑھے ذرا اس کو آگے۔ میں نے اپنی پیٹ پیٹنے والوں کے اور اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالہ کی، میں نے اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالے کی، اپنی پیٹنے والوں کے حوالے کی، کوڑے مارنے کے حوالے کر دی تاکہ مجھے کوڑے مارے جائیں اور میں کوڑے کھاتا رہا، میں اپنی داڑھی کو نچواتا رہا، وہ میرے منہ پہ تھوکتے رہے۔ یہ سارا کچھ مجھے بچپن میں سکھایا گیا تھا، اس لیے وہ بڑے فخر سے کہتا ہے کہ اب کیا ہوا ہے، تمام ہوتا ہے، اور وہ اپنے سر کو جھکا دیتا ہے۔ کیا آج ہم فخر سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند جو ذمہ داری تو نے مجھے دی ہے میں اس کو پورا کر رہا ہوں، میں تمام وہ کام کر رہا ہوں خداوند جو تم مجھ سے چاہتا ہے۔ آرزو ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح پر نگاہ کریں، وہ صلیب پہ چڑھا ہوا تھا، اس کا زخموں سے بھرا ہوا بدن تھا، اس کا خون بہ رہا تھا، لیکن پھر بھی وہ پورے ہوش و حواس کے ساتھ اپنی جان خداوند کے حضور پیش کرتا ہے اور کہتا ہے سر جھکا کے کہ اب میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اور کہا تمام ہوا۔ آج ضرورت ہے کہ ہم بھی اپنے خدا کے آگے جھکیں اور کہیں کہ خدا جو تو چاہتا ہے ہم اس تمام کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ بچپن میں خدا نے اس کو یہ ساری باتیں سکھا دی تھی۔ پڑھ دے ذرا اس کو تھوڑا سا۔ میں نے اپنا منہ رسوائی اور دھوپ میں سے نے نہیں اپنا چھپایا، منہ رسوائی کی طرف سے نہیں چھپایا، دھوپ سے نہیں چھپایا۔ آج اگر ہم پہ کوئی تھوڑا سا بھی بات کر دے، تھوڑا سا الزام لگا دے تو ہم اپنا منہ چھپاتے پھرتے ہیں، ہم گھبراتے ہیں لوگ کیا کہیں گے، لوگ ہمیں کیا کہیں گے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کے منہ پر تھوکا جا رہا تھا، وہ اس کے منہ پر تماچے مارے جا رہے تھے، لیکن پھر بھی وہ فخر سے صلیب پہ اپنی جان دے رہا تھا ہمارے گناہوں کے لیے، آپ کے گناہوں کے لیے۔ وہ کفارے کا کام کر رہا تھا اور اس نے اپنی جان کو تھی رضاکارانہ طور پہ دی، اس پر کوئی دباؤ نہیں تھا، اس پر کوئی ایسا زبردستی کام نہیں کروایا جا رہا تھا، بلکہ اس کو تو بچپن میں سکھایا گیا تھا کہ تو نے زمین پہ آنا ہے، تو نے پیدا ہونا ہے، اور تو نے یہ سارے دکھ بھی سہنے ہیں، اور تو نے صلیب پر جان بھی دینی ہے۔ یہ سارا کچھ اس کو سکھایا گیا تھا، اور کیسی مزے کی بات ہے، کیسی فخر کی بات ہے کہ ایک بندے کو سارا کچھ پتا تھا اور پھر بھی وہ فخر سے یہ سارے کام کرتا جا رہا تھا۔ کیا آج میں اور آپ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ہم کسی کو یہ سکھانے کے لیے تیار ہیں کہ میرے بھائی میری بہن خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے آپ کے لیے صلیب پر جان دی اور اپنا خون بہا دیا ہمارے لیے، تیرے لیے، میرے لیے۔ آج تمہیں توبہ کی ضرورت ہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو دیکھیں۔ اس نے کہا تمام ہوا، اور اگر آج آپ یہ توبہ کی منادی کریں گے اور روحوں کو بچائیں گے تو آپ بھی کہہ سکتے ہیں خداوند تمام ہوا، جو تو نے مجھے کام دیا تھا وہ میں نے کر دکھایا ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم یہ سارا کام کر گزریں جس طرح خداوند یسوع مسیح نے بڑی خوبصورتی سے کہا۔ اور جب یسوع نے وہ سکہ پیا تو کہا تمام ہوا، اور سر جھکا کر جان دے دی۔ وہ پورے ہوش و حواس میں اپنی جان دیتا ہے، کسی ایسے نہیں کہ ایک دم سے مر گیا، بلکہ اس نے پورے چلا کر پورے جوش و خروش سے چلایا، اونچی آواز سے۔ حالانکہ تھوڑی سی بیماری آ جائے تو ہماری آواز بند ہو جاتی ہے، ہم سے بولا نہیں جاتا، لیکن خداوند یسوع مسیح کو دیکھیں تو وہ کس طرح صلیب پر بھی للکار کر اپنی جان خداوند کے حضور پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں اب تمام ہوا۔ آئے خداوند اس کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سب کو برکت دے۔ آئے اپنے سروں کو اٹھائیں گے اور دعا کریں گے۔ دعا میں کوئی بھی رہنمائی کر سکتا ہے۔